سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ سلطان بھائی, واہ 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 واہ. اور میں کیسے کہوں گا جو تم کیسے سہوں گا, کہو دنیا میں میں کب تک یوں ہی ناکام رہوں گا, ہوگی ورنہ تیری نایت بھی بن جائے گی قسمت, وہ ہے تجھے حقیقت تیرے در سے مجھے نسبت. حق موئی یا موئی, سبحان اللہ, بابا بابا کیا بات ہے بھائی بھائی. میں گرفتار بلا میں برا بلا, تجھے معلوم میں کیا ہوں, میں تیرے در کا قضا ہوں, تُو نے کتنوں کو بنایا, تُو نے روتوں کو ہسایا, جو بھی در پر تیرے آیا, تُو نے مانگا وہی پایا. کیا کوئی یا خواجہ یا مولا کرم غریب نواز, پہلا اور میں ذرا بلند نعرہ لگائیے تو مجھے بھی جذبہ آئے گا. حق موئین, تو نے کتنوں کو بنایا, میرے طرف توجہ, توری چوکھٹ پہ مورا سر, توری چوکھٹ پہ مورا سر, توری انگنا میں مورا گھر, توری انگنا میں مورا گھر, توری چوکھٹ پہ مورا سر, توری انگنا میں مورا گھر, مورے دو نین نچاور تور سونے کے گلس پر, مورے دو نین نچاور تور سونے کے گلس پر, مورے دو نین نچاور تور سونے کے گلس پر, مورے دو نین Tori chokh pe mora sar, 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 Tori chok
सदका भी धोला धोला है और बहुत सारा नवाजा है। दोबारा कहने की फरमाइश, इमरान भाई खड़े रहो। तोरी चौखट पे